निशा आईने के सामने खड़ी थी, बालों में ब्रश करते हुए अपने अक्स को देख रही थी। कपड़ों की अलमारी में इस्त्री शुदा ब्रांडेड लिबास तरतीब से रखे थे, मगर इनमें से अक्सर उसके नहीं थे। वो आलमगीर अली शाह की बेटी नहीं थी, मगर यूनिवर्सिटी में उसने सबको यही बताया था। कल तुम्हारी गाड़ी कौन सी थी निशा? फराह ने पूछा था। बेंज से। पुरानी हो गई है, अबू नई लेने वाले हैं, उसने शान से जवाब दिया था। निशा के वालिद आफाक आलमगीर अली शाह के खास मुलाजिम थे। पैलेस नुमा हवेली के पिछले हिस्से में उसका सर्वेंट क्वार्टर था, जहाँ एक छोटा सा कमरा और तंग सा बावर्ची खाना था। लेकिन निशा की आंखों में वही ख्वाब थे जो वो शाह पैलेस के मेहमान खानों में देखती थी। अम्मी, आपने वो क्रिस्टल वाला जग देखा जो आलमगीर साहब के ड्राइंग रूम में रखा है? वो अक्सर पूछती, क्या करना है तुम्हें इन चीज़ों का? हम वो नहीं है निशा, उसकी माँ अक्सर समझाती। हम नहीं हैं, पर मैं बन सकती हूँ। उसकी आंखों में बिजली की सी चमक उतरी थी। आलमगीर अली शाह एक मेहरबान इंसान थे। उन्होंने आफाक की बेटी को भी अपनी बेटी समझा, उसकी फीस अदा की, यूनिवर्सिटी में दाखिल करवाया। निशा हर उस सलूक को अपने किसी एहसान का बदला नहीं बल्कि अपना हक समझती थी। यूनिवर्सिटी में वो हमेशा सफ़ेद कार में आती थी, जो दरअसल आलमगीर साहब के किसी और मुलाजिम की थी, मगर वो दोस्तों के सामने ऐसे बताती जैसे वो उसकी अपनी हो। मेरी मम्मी ने कहा है स्विट्ज़रलैंड जाना है इस बार, उसने एक दिन दोस्तों के बीच बैठते कहा। वाह निशा, तुम तो वाकई शाह फैमिली की प्रिंसेस लगती हो, सबा ने कहा। निशा के चेहरे पर एक फख्र भरी मुस्कुराहट फैल गई, जिसके पीछे वो खौफ छुपा हुआ था कि अगर किसी दिन इन सब ने उसकी असलियत जान ली तो। ज़िया हैदर इसी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म था, दरमियाने कद का, सादा लिबास और साफ आंखों वाला एक शरीफ सा नौजवान। वो क्लास में हमेशा निशा को देखता रहता, मगर कभी बात नहीं की। एक दिन लाइब्रेरी में निशा अकेली बैठी थी। ज़िया आहिस्ता से आया और बोला, आपसे कुछ बात करनी है। निशा ने सर उठाकर देखा, फिर दोबारा किताब में मुंह झुका लिया। बात? तुमसे? जी, मुझे आप पसंद हैं। मैं जानता हूँ हम अलग दुनिया के लोग हैं, मगर बस। निशा ने किताब बंद की और आवाज़ नीची रखकर कहा, तुम जैसे लोगों का मसला यही है। एक बार किसी अमीर लड़की ने तुमसे मुस्कुराकर बात कर ली तो समझते हो कि तुम भी उसके काबिल हो। ज़िया खामोश हो गया, मगर उसके चेहरे पर शर्मिंदगी के बजाय दुख था। अपनी औकात में रहा करो, वरना यहाँ की सिक्योरिटी को बुलाऊंगी। वो उठ कर चली गई। अगले दिन यूनिवर्सिटी में वो वाक़या सबकी ज़बान पर था। कुछ ने हंसी उड़ाई, कुछ ने ज़िया के लिए अफसोस किया। ज़िया के दोस्त नबील ने कहा, यार तू पागल है, वो लड़की तेरे जैसे लड़कों के बारे में सोच भी नहीं सकती। ज़िया ने बस इतना कहा, बस आखिरी बार कोशिश की थी, अब कभी कुछ नहीं कहूँगा। वक्त गुजरता गया। निशा की वही रविश, वही तकब्बुर और वही ख्वाब। वो अक्सर क्लास के बाद लाइब्रेरी या कैफे में बैठकर अमीर लड़कों की बातें करती, इंस्टाग्राम पर उनकी प्रोफाइल्स देखती और ख़ुद को उनकी बीवी तस्वर करती। पैलेस में जब वो सीढ़ियों से गुजरती तो ख्यालों में वो खुद को आलमगीर अली शाह की बेटी नहीं बल्कि इस महल की मलिका समझती थी। एक दिन आलमगीर साहब ने से आवाज़ दी, निशो बेटा, तुम्हारी फीस जमा करा दी है, कुछ ज़रूरत हो तो बताना। शुक्रिया अंकल, वो नरमी से बोली, मगर दिल ही दिल में सोचा, काश ये अंकल नहीं मेरे अब्बू होते। क्लास के बाद निशा हमेशा की तरह कैफ़े के कोने वाले सोफे पर बैठी थी। उसके सामने डायरी खुली थी, जिस पर वो मुख्तलिफ नाम लिखकर काटती जा रही थी। इंस्टाग्राम पर एक नए लड़के की प्रोफाइल चेक कर रही थी, हमजा मलिक, बिजनेस ऑनर, दुबई बेस्ड लाइफस्टाइल लग्जरी। वो ज़ेरे-लब मुस्कुराई। यही होना चाहिए। उस लम्हे ज़िया आहिस्ता से उसके सामने आकर खड़ा हुआ। उसके हाथ में एक नीला सा लिफाफा था। निशा ने सर उठाया और बगैर तासुरात के उसे देखा, जैसे वो एक रुकावट हो। माजरत, आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, ज़िया ने नज़रें झुकाते हुए कहा। तुम फिर आ गए? निशा की आवाज़ में थकन और नागवारी थी। मैं जानता हूँ आपको पसंद नहीं, मगर एक बार दिल की बात कह देना चाहता हूँ। उसने लिफाफा आगे बढ़ाया। निशा ने लिफाफा नहीं लिया, बल्कि खड़ी हो गई। उसकी आवाज़ थोड़ी बुलंद हो चुकी थी। तुम जैसों के ख्वाब भी सस्ते होते हैं ज़िया। मैं तुम्हें एक बार भी देखना पसंद नहीं करती और तुम मुझे प्रपोज कर रहे हो। कैफे का माहौल एकदम साकित हो गया। सबकी नज़रें उन दोनों पर थीं। ज़िया का रंग उतर गया। उसने लिफाफा आहिस्ता से मेज़ पर रख दिया और सर झुकाकर वापस पलट गया। एक मिनट रुको, निशा ने पीछे से आवाज़ दी। ज़िया रुका, मगर पलटा नहीं। अगर तुम अगली बार मेरे पास आए भी ना, तो मैं यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया को कंप्लेन कर दूंगी। अब दफ़ा हो जाओ। वो खामोशी से चला गया। अगले दिन क्लास में सबकी सरगोशियाँ जारी थी। लड़कियां हैरान थी, लड़के ज़िया की हिम्मत पर हंस रहे थे।
اسے کیا لگتا ہے وہ نشا کو پالے گا؟ حسان نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ بیچارہ، فرا نے ہمدردی ظاہر کی۔ محبت کے چکر میں عزت گوا بیٹھا۔ ضیاء اگلے دن سے کلاس میں بالکل خاموش رہنے لگا۔ پروجیکٹ ہو یا گروپ ورک، وہ کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ ٹیچرز نے کئی بار پوچھا مگر اس کا جواب ایک ہی ہوتا، ٹھیک ہوں سر۔ نشا کے لیے یہ سب بس وقتی بات تھی۔ اس نے ضیاء کو اپنے دماغ سے ایسے نکال دیا جیسے وہ کبھی اس کی زندگی میں تھا ہی نہیں۔ اب اس کی توجہ گریجویشن کے بعد کی زندگی پر تھی۔ امی، میں نے یونیورسٹی ختم ہوتے ہی کوئی ہائی کلاس جاب کرنی ہے، وہاں ہی شاید کوئی اچھا بندہ ملے۔ وہ رات کے کھانے پر ماں سے بات کر رہی تھی۔ پہلے نوکری تو ملنے دو، پھر خواب بنانا۔ عالمگیر صاحب بھی اب ویسے سرگرم نہیں رہے۔ ماں نے حقیقت یاد دلائی۔ امی، میں خود کر لوں گی سب کچھ، آپ بس موقع چاہیے۔ یونیورسٹی کے آخری دنوں میں نشا نے ساری توانائی اس بات پر لگا دی کہ کون سی جگہ پر سب سے زیادہ امیر لوگ آتے ہیں۔ وہ کیمپس میں ہونے والی کمپنیوں کے وزٹس کو دیکھتی تھی، وہاں موجود نمائندوں سے تعلق بنانے کی کوشش کرتی، لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ گریجویشن کا دن آ گیا، کالج کی زندگی ختم ہو گئی، مگر وہ خواب جو نشا نے ان 4 سالوں میں بنائے تھے وہ وہیں کے وہیں رہ گئے، ادھورے۔ نشا، اب آگے کا کیا پلان ہے؟ فرا نے کنونشن کے بعد پوچھا۔ پلانز تو بڑے ہیں مگر انہیں حقیقت بنانے کے لیے کچھ وقت چاہیے، اس نے اعتماد سے جواب دیا، لیکن اندر کہیں خلا تھا۔ ضیاء اس دن موجود تھا مگر کافی فاصلے پر۔ اس نے نشا کو ایک نظر دیکھا اور پھر چپ چاپ ہال سے نکل گیا۔ اس نے اپنے سب دوستوں کو خدا حافظ کہا، موبائل نمبر تک بدل دیا۔ وہ سب سے الگ ہو چکا تھا، صرف ایک لمحہ اسے ساری عمر کے لیے بدل چکا تھا۔ نشا کو اس کی غیر موجودگی کا احساس تو ہوا مگر اس کی کمی کا نہیں۔ یونیورسٹی ختم ہو چکی تھی مگر نشا کی وہ فینٹیسی ابھی بھی زندہ تھی، ایک امیر شوہر، محل جیسا گھر، لگژری گاڑی، سب کچھ۔ لیکن حقیقت میں نہ کوئی شوہر تھا، نہ محل، نہ گاڑی، بس وہی کرائے کا گھر، وہی چھوٹا سا کمرہ اور وہی زندگی جو اسے ہر دن چڑھانے لگی تھی۔ یونیورسٹی ختم ہوئے 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ نشا روز صبح تیار ہو کر اپنے کوارٹر کی کھڑکی سے باہر دیکھتی، جہاں عالمگیر علی شاہ اپنے گارڈن میں بیٹھے اخبار پڑھا کرتے تھے۔ ان کے ساتھ کام کرنے والے ملازم، مالی خانسامہ، سب ان کی عزت کرتے تھے۔ وہ اکثر نشا کو دیکھ کر مسکراتے اور کہتے، نشو بیٹا، اگلے ہفتے تمہیں شاہ گروپ کے آفس میں لے کر جاؤں گا، تمہاری سی وی پر میری ریفرنس سے فوراً کام ہو جائے گا۔ انکل بس دعا کریں میری پہلی سیلری کسی برانڈ کی گھڑی پر لگے۔ نشا ہنستے ہوئے کہتی، گھڑی کے ساتھ ساتھ وقت بھی قیمتی رکھنا بیٹا، عالمگیر علی شاہ نے کہا تھا۔ مگر اگلے ہفتے کی نوبت ہی نہ آئی۔ اتوار کی صبح وہ ایک دم دل کا دورہ پڑنے سے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ نشا اس دن ناشتہ بنا رہی تھی جب شور مچا۔ آفاق صاحب بھاگے، پھر گاڑی، ایمبولینس اور کچھ دیر بعد موت کی خاموشی۔ شاہ پیلس جیسے رک گیا، ایک عجیب سناٹا ہر طرف چھا گیا۔ پھر ان کا بیٹا آصف علی شاہ آیا جو برسوں سے لندن میں مقیم تھا۔ جنازے، قل دعائیں اور پھر اگلے ہفتے فیصلہ ہوا کہ پیلس فروخت کر دیا جائے گا۔ ہم سب کہاں جائیں گے؟ آفاق صاحب نے دھڑکتے دل سے پوچھا۔ ابا کے ساتھ تم سب کا بھی بہت لحاظ تھا، لیکن اب ہماری زندگی لندن ہے، پیلس بیچنا ضروری ہے، سب ملازمین کو 1 ماہ کی تنخواہ اور ریفرنس لیٹر مل جائے گا، آصف نے روکھے لہجے میں کہا۔ نشا کمرے کے کونے میں بیٹھی سن رہی تھی، وہ سب کچھ جان چکی تھی۔ خواب جو اس گھر میں بنے تھے آج اسی گھر سے باہر پھینک دیے گئے تھے۔ 2 ہفتے بعد وہ پرانے علاقے میں 3 مرلے کے پرانے مکان میں واپس آ چکے تھے۔ وہی کھڑکی جس کے باہر شور، ٹینکروں کی آوازیں اور گلیوں کا گرد آلود ماحول تھا۔ امی، یہ سب کچھ ایسے ختم ہو گیا، نشا نے پہلی رات کہا۔ ختم نہیں، بس اصل شکل میں واپس آیا ہے۔ چند دن بعد آفاق صاحب نے پرانے جاننے والے کے ذریعے اسکول میں نشا کا انٹرویو طے کروایا۔ نشا نے سفید سوٹ پہنا، فائل ہاتھ میں لی اور رکشہ لے کر اسکول پہنچی۔ آپ کی کوالیفیکیشن تو ٹھیک ہے مگر کوئی تجربہ نہیں، تنخواہ 7,000 ہوگی، اگر 6 ماہ نکال لیں تو اگلے سال نظر ثانی کر لیں گے، پرنسپل نے کہا۔ نشا نے آہستہ سے کہا، ٹھیک ہے، میں کام شروع کر دوں گی۔ اسکول چھوٹا تھا، بچوں کے شور میں دن گزر جاتا، کمرے میں پنکھا زور زور سے گھومتا مگر ٹھنڈک کم دیتا۔ پہلی بار اسے خود اپنی فائلیں، بچوں کی کاپیاں سب خود سنبھالنا پڑا۔ شام کو وہ تھکی ہاری واپس آئی اور موبائل ہاتھ میں لے کر انسٹاگرام کھولتی۔ آج کی تصویر تھوڑی پرانی ہے لیکن کپڑے برانڈڈ لگنے چاہیے، وہ زیر لب بولتی۔ اس نے ایک پرانا فوٹو فلٹر کر کے اپلوڈ کیا، کیپشن لکھا، بیک فرام لگژری میٹنگ، بگ تھنگس کمنگ سون۔ لائکس آنا شروع ہو گئے، کچھ پرانے یونیورسٹی دوستوں نے کمنٹس کیے، ماشاءاللہ تم تو بہت آگے نکل گئی۔ نشا کے چہرے پر پہلی بار دن بھر کی تھکن کم ہوئی۔ امی،
وہ لڑکا جو حمزہ ملک تھا، اس نے میری سٹوری دیکھی ہے، وہ خوشی سے چلائے۔ سٹوری دیکھنے سے کوئی شوہر نہیں بنتا بیٹا، ماں نے چولہا بند کرتے ہوئے کہا۔ ابو، آپ کا کوئی جاننے والا ہو جو کسی اچھی کمپنی میں ہو؟ میں ریفرنس سے انٹرنشپ یا کچھ اور تلاشنا چاہتی ہوں بیٹا۔ میں بس اتنا کر سکتا ہوں کہ تمہیں تعلیم دلوائی، اب آگے خود لڑنا ہے۔ لاسٹ اسکول کی تنخواہ وقت پر آتی ہے، مگر اتنی قلیل کہ وہ صرف اپنی جیب خرچ نکال پاتی، باقی چیزوں کے لیے ماں باپ کی طرف دیکھنا پڑتا۔ اب تو ایسا لگتا ہے جیسے زندگی ریورس گیئر میں چل رہی ہے۔ اس نے ایک دن اپنی دوست کو وائس نوٹ بھیجا۔ وقت بدل جائے گا، تم ہمت رکھو، جواب آیا، مگر نشا کے پاس اب ہمت کم اور خواہشیں زیادہ تھیں۔ 2 سال گزر چکے تھے، اسکول کی وہی تنخواہ، وہی معاملات، اور سوشل میڈیا پر امیروں کی دنیا میں جھانکنے کا وہی خواب۔ نشا اب بھی روز صبح تیار ہو کر اسکول جاتی تھی، مگر اب وہ چمک جو آنکھوں میں ہوا کرتی تھی مدھم ہو گئی تھی۔ شام کو جب وہ اسکول سے گھر آئی، ماں دروازے پر کھڑی تھی۔ آج پھر رشتہ آیا ہے، گورنمنٹ جاب کرتا ہے لڑکا، والدین بھی بہت شریف ہیں۔ نشا نے منہ بنایا۔ امی پلیز، اگر ایسے ہی رشتے کرنے تھے تو مجھے اعلیٰ تعلیم دلوانے کی ضرورت کیا تھی؟ تو کیا کسی شہزادے کے لیے تم انتظار کرتی رہو گی؟ ماں کا لہجہ سخت ہو گیا۔ جی ہاں، کم از کم کسی ایسے انسان کے لیے جو میرے معیار کا ہو۔ باپ نے اخبار ایک طرف رکھ کر کہا، نشو، تمہارا معیار ہمارے بس سے باہر ہے۔ تم 2 سال سے خود بھی کچھ حاصل نہیں کر سکی، اور جو زندگی میں آنا چاہیں انہیں بھی جھٹک دیتی ہو۔ ابو، عزت سے زندگی گزارنا میرا حق ہے۔ میں کسی مڈل کلاس کے لڑکے کے ساتھ روٹی پانی کے چکر میں اپنی ساری زندگی نہیں گزار سکتی۔ تمہیں کیا لگتا ہے اونچے خواب صرف شکل و صورت سے پورے ہوتے ہیں؟ باپ نے پوچھا۔ میرے خواب سچ ہوں گے ابو، وقت آنے دو۔ 2 دن بعد ایک اور رشتہ آیا۔ لڑکا MBA تھا، بینک میں اسسٹنٹ مینیجر۔ باپ نے منت سماجت کی، بس ایک بار مل لو، فیصلہ تم پر ہے۔ نشا نے انکار کر دیا، میں ایسے لوگوں سے بات بھی نہیں کرتی۔ باپ خاموش ہو گیا۔ ماں نے آہستہ سے کہا، پھر جب کوئی نہ آئے تو یاد رکھنا ہم بھی تمہارے ساتھ نہیں ہوں گے۔ اس دن کے بعد گھر میں خاموشی چھا گئی۔ ماں باپ بات کم کرنے لگے۔ نشا اکثر کمرے میں بند ہو کر انسٹاگرام، ٹک ٹاک یا میرج گروپس میں مصروف رہتی۔ اسے ایک میسج آیا، رشتہ ایپ پر۔ میرا نام یوسف ہے، دبئی کا رہائشی ہوں اور اپنا پراپرٹی کا کام ہے۔ نشا نے جھٹ سے جواب دیا، واہ، کس قسم کا پراپرٹی کا کام ہے؟ ولاز، ریزورٹس؟ کیا ہم واٹس ایپ پر بات کر سکتے ہیں؟ سیف نے فوراً کہا۔ اس نے نمبر لیا، بات شروع ہوئی۔ 3 دن تک بات ہوتی رہی۔ پھر اچانک سیف نے کہا، کیا آپ مجھے اپنی فوٹو بھیج سکتی ہیں؟ نشا نے جواب دیا، میں اتنی جلدی تصویریں نہیں دے سکتی۔ سیف نے پھر اصرار کیا، مگر جب نشا نے انکار کیا تو اس نے بلاک کر دیا۔ یہ سب ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ نشا نے موبائل بیڈ پر پھینک دیا۔ ایک دن اسکول میں اسٹاف میٹنگ کے بعد پرنسپل نے نشا کو بلایا۔ ہم نیا سیشن شروع کر رہے ہیں، آپ کو جونیئر کلاسز کی نگرانی بھی دی جائے گی۔ تنخواہ میں اضافہ ہوگا؟ اس نے پوچھا۔ فی الحال نہیں، لیکن اعتماد سے کام کریں، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کی محنت۔ نشا نے ہلکی سی مسکراہٹ سے سر ہلا دیا، مگر اندر سے وہ جانتی تھی کہ یہ محنت اسے وہاں کبھی نہیں لے جائے گی جہاں وہ جانا چاہتی تھی۔ شام کو ماں نے کہا، ایک اور رشتہ آیا ہے، دکاندار ہے مگر نیک اور گھر نبھانے والا ہے۔ نشا نے چیخ کر کہا، امی بس کر دیں، میں کسی کی دکان پر بیٹھنے کے لیے نہیں پیدا ہوئی۔ تمہیں صرف امارت چاہیے، محبت نہ ہو۔ ماں نے کڑوا سوال کیا۔ ہاں، محبت بھوک نہیں مٹاتی، بل نہیں ادا کرتی۔ باپ نے آہستہ سے کہا، جب وقت گزر جائے گا تب تمہیں یہ بات سمجھ آئے گی۔ انہی دنوں میں اسکول میں نئی ٹیچر آئی، شازیہ، جو اپنے شوہر کے ساتھ رہتی تھی۔ شوہر کی تنخواہ عام تھی، لیکن دونوں کا ساتھ بے حد پرسکون تھا۔ ایک دن نشا نے شازیہ کو اسکول میں کھانے کے وقت ہنستے ہوئے دیکھا۔ جب اس کا شوہر اسے لنچ دینے آیا تو خوش ہو؟ نشا نے پوچھا۔ ہاں بہت، شوہر امیر نہیں پر میرا دوست ہے، ساتھی ہے۔ نشا نے پلٹ کر کہا، تمہیں کبھی لگتا ہے کہ کچھ کھو دیا؟ نہیں، جو سکون ملا ہے وہی سب کچھ ہے۔ یہ بات نشا کے دماغ میں چپ گئی، مگر اس نے جھٹک دی۔ ضد نے اب سوال کا روپ دھار لیا تھا اور نشا کو اس کا اندازہ ہوا بھی نہیں تھا۔ اس دن سپہر پر نشا اسکول سے تھکی ہاری آئی تو دروازہ کھولتے ہی امی نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ بیگ رکھو، فوراً ہاتھ منہ دھو لو، کچھ مہمان آ رہے ہیں، لڑکے والے ہیں۔ نشا نے پلٹ کر دیکھا۔ پھر کوئی بینک والا یا کسی کمپنی کا ملازم؟ نہیں، سنا ہے کاروباری ہیں، بہت بڑے بزنس مین، کراچی، لاہور اور دبئی میں بزنس ہے۔ نشا کے ہاتھ وہیں رک گئے۔ واقعی؟ پھر تو چائے میں بادام ڈال دینا۔ پہلی بار دل سے دلہن بننے کا موڈ ہے؟ امی نے آنکھیں گھما کر کہا، پہلے مل تو لو۔ امی،
اگر واقعی اتنے امیر ہیں تو ملنے کی ضرورت نہیں، ہاں ہے۔ شام کے 5 بجے سفید گاڑیوں کا قافلہ گلی میں داخل ہوا۔ مرد، عورتیں اور ان کے ساتھ ایک دبلا پتلا نوجوان، صاف لباس، پالش شدہ جوتے اور چہرے پر وقار سا سکون۔ اس کا نام حیدر خان بتایا گیا۔ نشست بچ گئی، بات چیت ہوئی اور پھر نشا کو بلا کر سامنے بٹھایا گیا۔ اس نے نظریں جھکائے رکھی، کوئی سوال نہیں کیا، کوئی بات نہیں کی، صرف ایک ہی بات اس کے دماغ میں چل رہی تھی، یہی ہے وہ وقت جس کا انتظار تھا۔ حیدر کے چچا نے کہا، لڑکا کم گو ہے لیکن مزاج ٹھیک ہے، بزنس کی مصروفیات کی وجہ سے رشتہ جلدی طے کرنا چاہتے ہیں۔ نشا کے ابو نے رسمی انکار کی کوشش بھی نہیں کی، بات چند ہی دن میں طے پا گئی اور 2 ہفتے بعد شادی تھی۔ تم نے لڑکے سے بات نہیں کی؟ صبا نے فون پر پوچھا۔ نہیں، کرنے کی ضرورت بھی نہیں، اگر بزنس ہے، بنگلہ ہے، گاڑی ہے تو شخصیت خود بخود اچھی لگتی ہے۔ شادی کی تیاریاں دنوں میں مکمل ہو گئی، عروسی جوڑا، میک اپ، زیورات، سب کچھ اس کے خوابوں جیسا تھا۔ شادی کی رات نشا سر جھکائے دلہن بنی بیٹھی تھی۔ کمرہ بڑا، اے سی کی ہلکی ٹھنڈک، چھت پر فانوس اور فرش پر تبیز قالین، زیورات سے لدی مہنگے عطر کی خوشبو میں بھیگی۔ دروازہ کھلا، سامنے وہی چہرہ، ضیاء حیدر۔ نشا کا جسم جیسے ساکت ہو گیا، وہ آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا تم؟ اس کے حلق سے بمشکل آواز نکلی۔ ضیاء آہستہ سے آ کر صوفے پر بیٹھ گیا، کچھ دیر خاموش رہا، پھر مسکرا کر بولا، شاید پہچانا نہیں، میں حیدر خان ہوں، تمہارا شوہر۔ نشا کے لب خشک ہو گئے، دل کی دھڑکن سنائی دینے لگی۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ کوئی کھیل ہے؟ کھیل تو تم نے کھیلا تھا، پیسے، نام، شان و شوکت کی لالچ میں، تب تم نے میری محبت کا مذاق بنایا، اب میری دولت نے تمہیں خریدا ہے۔ نشا ہکا بکا رہ گئی۔ تم نے جھوٹ کیوں بولا؟ کیونکہ تم سچ میں کبھی دلچسپی رکھتی ہی نہیں تھی، تمہیں صرف پیسہ چاہیے تھا، سو میں نے وہی دکھایا۔ بم۔ نشا کچھ لمحے خاموش رہی، پھر بولی، چلو کم از کم تم وہ سب کچھ ہو جس کا میں خواب دیکھتی تھی، چاہے جس نام سے ہو تو اب میرے شوہر۔ ضیاء نے ہلکی سی ہنسی میں کہا، بالکل، مگر یاد رکھو جب محبت سے اپنانا چاہا تم نے ٹھکرا دیا، اب دولت سے خریدا ہے تو قیمت بھی لوں گا۔ نشا نے یہ بات سنی مگر دل میں سوچا، جو بھی ہو انجام یہی ہے جو میں چاہتی تھی، امارت، باقی سب برداشت کیا جا سکتا ہے۔ اگلے دن ناشتے کی میز پر سب رشتہ داروں نے دلہن کی تعریف کی۔ ضیاء نے کچھ نہیں کہا، بس خاموشی سے ناشتے کے بعد کمرے میں چلا گیا۔ دوپہر میں نشا نے کمرہ سجا رکھا تھا جیسے ہر نئی نویلی دلہن کرتی ہے، مگر ضیاء آیا، الماری کھولی، اپنے کام کی فائلز نکالی اور بس اتنا کہا، آج سے تمہاری حیثیت میرے گھر کے ایک کمرے میں ہے۔ کیا مطلب؟ نشا نے پلٹ کر پوچھا۔ بس اتنا سمجھو، جیسا تم نے مجھے کبھی انسان نہیں سمجھا، اب تمہیں ویسے ہی مقام ملے گا۔ رات وہ اکیلی کمرے میں بیٹھی رہی، باہر قہقہے، باتیں، مہمانوں کا شور، اور وہ اپنے نئے خوابوں کے محل میں قید ہو گئی تھی۔ ضیاء نے اس سے کوئی اور بات نہیں کی، بس خاموشی سے دیکھتا اور پھر پلٹ جاتا۔ اگلی صبح ضیاء نے ناشتہ اکیلے کیا، نشا کمرے میں بیٹھی رہی۔ دوپہر کے وقت دروازہ کھلا، ضیاء آیا اور سنجیدگی سے بولا، اٹھو، نیچے آؤ۔ کہاں؟ جہاں تمہارا اصل مقام ہے۔ وہ کمرے سے نکلی، ضیاء کے پیچھے چلتی ہوئی مین ہال سے نکل کر ایک پرانی راہداری میں پہنچی جو بنگلے کے پیچھے حصے کی طرف جا رہی تھی۔ ایک پرانا سرونٹ کوارٹر، 2 کمرے، ایک چھوٹا سا صحن اور بوسیدہ سا واش روم۔ یہ کیا ہے؟ نشا نے حیرانی سے پوچھا۔ یہ تمہارا نیا گھر؟ پہلے بھی سرونٹ کوارٹر میں رہتی تھی تو فرق کیا پڑے گا؟ نشا کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی۔ یہ زیادتی ہے۔ ضیاء نے دروازہ کھولا، اندر لے جا کر بولا، جب تم نے میری محبت کو ذلیل کیا تب بھی تم نے یہی سمجھا تھا کہ یہ کوئی زیادتی نہیں بلکہ اپنی چوائس ہے، اب میری چوائس ہے۔ دروازہ بند ہو گیا اور نشا اندر رہ گئی۔ کمرے میں پنکھا بمشکل چل رہا تھا، کھڑکیوں پر پردے نہیں تھے، ایک پرانا بیڈ اور ایک کچی الماری، باورچی خانے میں گیس سلنڈر، زنگ آلود برتن اور فریج کے نام پر صرف ایک آئس باکس۔ شام تک وہ بیٹھ کر سوچتی رہی، کیا یہی وہ زندگی ہے جس کا خواب دیکھا تھا؟ اگلے دن ناشتہ دینے کے لیے ایک ملازم آیا، پلیٹ زمین پر رکھ کر بولا، بی بی جی، صاحب نے کہا ہے کھانا کھا لیں۔ نشا نے سوال کیا، کیا وہ کبھی یہاں آئیں گے؟ جب دل کرے گا آ جائیں گے، باقی کسی کو آنے کی اجازت نہیں۔ دن گزرتے گئے، ضیاء روز شام کو آتا، بیٹھ کر چند لمحے دیکھتا، کبھی طنز کرتا، کبھی خاموشی سے چلا جاتا۔ ایک دن وہ آیا تو نشا جھاڑو لگا رہی تھی۔ ضیاء نے اسے دیکھ کر کہا،
اب اصل زندگی کا ذائقہ کیسا لگ رہا ہے؟ وہ یونیورسٹی کی شہزادی اب جھاڑو پکڑ کر صفائی کر رہی ہے۔ نشا نے جھاڑو زمین پر رکھ دیا۔ میں نے جو کیا اس کی سزا دے رہے ہو، ٹھیک ہے، مگر کیا تمہیں اس سے سکون ملتا ہے؟ ضیا خاموش رہا، صرف اتنا بولا، مجھے انصاف ملا ہے، سکون کا فیصلہ تو وقت کرے گا۔ اس رات پہلی بار نشا نے چھت پر جا کر آسمان دیکھا۔ اتنے ستارے تھے جتنے کبھی شاہ پیلس کے لان سے نظر نہیں آتے تھے، پر وہاں فضا مختلف تھی، وہاں ہوا امیر تھی، یہاں ہوا سچی لگتی تھی۔ اگلے دن جب وہ پانی بھر رہی تھی، نل ٹپک رہا تھا۔ نشا نے کپڑا باندھ کر روکا۔ یہ پہلی بار تھا جب اس نے خود سے کچھ ٹھیک کیا۔ 3 دن بعد ضیا نے اس کے لیے چند کپڑے بھجوائے، نہ برانڈڈ تھے نہ مہنگے، لیکن صاف ستھرے تھے۔ تمہارے لیے یہ بہتر ہے، زیادہ ضرورت نہیں ہے تمہاری دنیا میں فیشن کی۔ نشا نے کپڑے ہاتھ میں لیے اور کہا، شکریہ۔ ضیا نے پلٹ کر کہا، شکر نہ ادا کرو، ابھی امتحان مکمل نہیں ہوا۔ اس وقت تک نشا کے ذہن میں صرف ایک جملہ گونج رہا تھا، کبھی کبھی مکافات عمل صرف سزا نہیں، آئینہ بھی ہوتا ہے۔ سرونٹ کوارٹر میں رہتے ہوئے نشا کو 7 دن ہو چکے تھے۔ گرمی شدت اختیار کر چکی تھی، پنکھا دن میں کئی بار بند ہو جاتا، بجلی کا کوئی وقت مقرر نہیں تھا۔ چھت پر ٹین کی چادر تپتی تو پورے کمرے میں بھٹی جیسی گرمی بھر جاتی۔ ایک دن نل سے پانی بھرنے کے بعد نشا کپڑے بدلنے لگی تو ایک کونے میں بیٹھ کر رک گئی۔ کپڑے پسینے سے چپکے تھے، جلد پر خراشیں سی محسوس ہونے لگی۔ دروازے پر دستک ہوئی، ملازم کھانے کی ٹرے رکھ کر چلا گیا۔ وہ آلو کی ترکاری، ایک روٹی اور ایک پانی کی بوتل تھی۔ نشا نے دروازہ بند کیا، بیٹھ کر تھوڑی سی روٹی توڑی، مگر نوالا حلق سے نہ اترا۔ ٹرے واپس رکھتے ہوئے اس نے خود سے کہا، کیا میں واقعی قیدی ہوں؟ اس کے پاس اپنے گھر والوں سے رابطہ کرنے کا بھی کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ تمام ملازمین نے بھی اس پر نظر رکھی ہوئی تھی۔ شام کو ضیا آیا، سفید شرٹ ٹائی، تازہ خوشبو، پرسکون چال کے ساتھ۔ دروازہ کھولتے اس نے ایک نظر کمرے پر ڈالی، پھر بولا، سب کچھ ویسا ہی لگ رہا ہے جیسا تمہارے قابل ہے۔ نشا خاموش رہی۔ کیا ہوا؟ زبان نہیں چلی آج؟ تم مجھے یہاں کب تک رکھو گے؟ اس نے دھیرے سے پوچھا۔ جب تک دل چاہے، شاید 1 مہینہ، شاید 1 سال، شاید ہمیشہ، ضیا نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا، پھر مسکرا کر پلٹ گیا۔ دروازہ بند ہونے کی آواز کے ساتھ نشا نے کرسی پر سر رکھ کر آنکھیں موند لی۔ اگلے دن بجلی شام سے صبح تک نہیں آئی۔ کمرہ ایسے تپنے لگا جیسے کسی تندور میں ہو۔ رات کو مچھر کاٹتے رہے اور صبح جب آنکھ کھلی تو سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ واش روم میں پانی کی دھار اتنی کمزور تھی کہ نہانا ممکن نہ رہا۔ وہ بالٹی بھر کر خود پر ڈال رہی تھی جب پانی ختم ہو گیا۔ واپس کمرے میں آئی تھی کہ ضیا دروازے پر کھڑا تھا۔ کیا حال ہے شہزادی؟ گرمی تو برداشت ہو رہی ہے نا؟ بس کر دو ضیا، میں غلط تھی، مجھے معاف کر دو۔ اس نے ہاتھ جوڑ دیے۔ غلطی کی معافی تب ہوتی ہے جب انسان شرمندہ ہو۔ تم تو بس اپنے آرام کے لیے بول رہی ہو۔ نہیں، میں واقعی شرمندہ ہوں، تمہارے چہرے سے نہیں لگتا۔ تمہارے چہرے پر آج بھی وہی گھمنڈ ہے جو پہلے تھا، بس پسینے نے چھپا دیا ہے۔ تم نے تو اپنی محبت کا دعویٰ کیا تھا، پھر یہ سب کیوں؟ اس لیے کہ تم نے میری محبت کو حقارت سمجھا تھا، اور آج تمہاری تکلیف مجھے سکون دیتی ہے۔ وہ یہ کہہ کر چلا گیا اور نشا دروازے پر کھڑی رہ گئی، اس امید میں کہ شاید آج کچھ بدل جائے۔ ایک دن کمرے کی دیوار میں سوراخ سے چھپکلی نکل آئی۔ نشا زور سے چیخی، باہر نکلنے کی کوشش کی، مگر دروازہ بند تھا۔ جب اس سے کام کروا لیے جاتے تو دروازہ باہر سے خاموشی سے بند کر دیا جاتا تھا۔ دروازے پر زور زور سے دستک دی، کوئی ہے؟ پلیز دروازہ کھولو۔ کچھ دیر بعد ایک ملازم آئے۔ بی بی جی، صاحب نے کہا ہے کسی حال میں دروازہ نہ کھولا جائے۔ وہ جانتا ہے میں اندر تکلیف میں ہوں، پھر بھی مجھے بس حکم ملا ہے۔ نشا پیچھے ہٹ گئی۔ اس دن اس نے کھانا بھی نہیں کھایا۔ رات کو ضیا آیا، کرسی پر بیٹھ کر بولا، آج شور سنائی دیا، سب خیر تو ہے؟ تم درندے ہو، انسان ہو کر یہ سب کیسے کر سکتے ہو؟ ضیا نے قہقہ لگایا، یہی تو فرق ہے، تم نے انسان کو درندہ بنایا تھا، میں تو صرف عکس ہوں اس زخم کا جو تم نے دیا تھا۔ میں جانتی ہوں میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی، مگر یہ سزا نہیں، انصاف سے بڑھ چکی ہے۔ اچھا، تو اب تم نے پیمانہ طے کرنا شروع کر دیا کہ سزا کتنی ہو؟ میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ میں تھک چکی ہوں۔ پھر وہی بات، تھکن سے معافی؟ جب میں تھکا تھا، تنہا تھا، تم نے کون سا سہارا دیا؟ میں بدل گئی ہوں، مجھے تمہاری تبدیلی نہیں چاہیے، مجھے تو تمہاری بے بسی چاہیے۔ اگلے دن سورج سوا نیزے پر تھا اور سرونٹ کوارٹر کا پنکھا پھر رک گیا تھا۔
निशा चूल्हे के आगे झुकी आलू छील रही थी। पसीने ने कपड़े जिस्म से चिपका दिए थे। चेहरा सुर्ख, बाल उलझे हुए और होंठ सूखे हुए। दरवाजा धीरे से खुला, ज़िया अंदर दाखिल हुआ। कुछ देर खामोशी से उसे देखता रहा, फिर कुर्सी खींच कर बैठ गया। निशा ने चौंक कर देखा मगर कुछ बोली नहीं। कब से खड़ी हो? उसने हल्की आवाज़ में पूछा। काफ़ी देर से। बिजली नहीं है, खाना बन रहा है। निशा का जवाब मुख्तसर था। ज़िया ने पानी की बोतल उठाई, उसकी तरफ बढ़ाई। ये पी लो। निशा ने ताज्जुब से देखा। कई दिनों में पहली बार वो खुद से नरमी से पेश आया था। पानी लेकर पी लिया। एक लम्हे को दिल में ख्याल आया, शायद वक्त बदल रहा है। तुम थक गई होगी, चलो ऊपर मेरे कमरे में चलते हैं, एसी ऑन है, फ्रेश हो जाओ, ज़िया ने नरमी से कहा। निशा कुछ लम्हे साकित रही, फिर आहिस्ता से उठी। वो पीछे चलती रही। पहली बार उसके दिल में उम्मीद जागी कि शायद उसने अपना बदला मुकम्मल कर लिया हो। ज़िया ने दरवाज़ा खोला, निशा को अंदर जाने का इशारा किया। वॉशरूम में फ्रेश हो जाओ, कपड़े भी मिल जाएंगे। निशा ने सर हिलाया। शुक्रिया। 15 मिनट बाद वो फ्रेश होकर बाहर आई। कमरे में रोशनी, खुशबू और खामोशी थी। बेड के कोने पर बैठ गई। ज़िया ने दरवाज़ा बंद किया, आकर उसके सामने खड़ा हुआ, फिर बगैर कुछ कहे उसके करीब आ गया। निशा ने चौंक कर पीछे देखा। क्या तुम मुझसे नाराज़ नहीं हो? अब कुछ बाकी ही नहीं रहा कि नाराज़ रहूं। ज़िया ने आहिस्तगी से कहा और फिर उसका हाथ थाम लिया। निशा ने लम्हे भर को कुछ न कहा, फिर खुद को ज़िया के हवाले कर दिया। उस लम्हे वो समझ बैठी कि शायद ये सुलह का रास्ता है, शायद अब ये सब खत्म हो जाएगा। मगर उसके बाद जो हुआ वो सुलह ना थी, वो एक बेरहम जिस्मानी तसल्लुत था। जब सब खत्म हो गया, ज़िया खामोशी से उठा, दरवाज़ा खोला और सिर्फ इतना कहा, चलो वापस। निशा ने कुछ न कहा, बस कपड़े समेटे और उसके पीछे चल दी। ज़िया ने दरवाज़ा खोला, निशा अंदर दाखिल हुई और दरवाज़ा उसके पीछे बंद हो गया। वो सर्वेंट क्वार्टर में गई। थोड़ी देर बाद खुद से सवाल किया, ये क्या था? क्या ये मोहब्बत थी या महज इंतकाम? रात को वो लेटी रही, छत को घूरती रही। दिल में एक बेनाम सी घुटन थी, वो घुटन जो सिर्फ नज़रअंदाज होने पर महसूस होती है जब इंसान अपनी अहमियत खो दे। 2 दिन गुजर गए। ज़िया ने दोबारा राब्ता न किया। तीसरे दिन शाम को फिर आया, कमरे में दाखिल हुआ, दरवाज़ा बंद किया। निशा ने निगाहें चुराते हुए पूछा, क्या आप दोबारा मुझे बुलाएंगे ऊपर? ज़िया का चेहरा सख्त हो गया। आज बुलाने का नहीं, खुद आने का दिल किया था। मैं नहीं आना चाहती। इनकार? हाँ, मैं इंसान हूँ, चीज़ नहीं। ज़िया का चेहरा सुर्ख हो गया। वो तेज़ी से बढ़ा, निशा का बाजू पकड़ा और थप्पड़ मारा। ये जुर्रत कहाँ से आई? निशा ने आंखों में आंसू लिए कहा, मैंने तुम्हें सब कुछ दे दिया, फिर भी तुमने मुझे समझा ही नहीं। ज़िया ने धक्का दिया और खामोशी से अपनी मर्जी मुसल्लत कर दी। सब खत्म हुआ तो वो उठा और बगैर कुछ कहे बाहर चला गया। निशा बेड पर पड़ी रही, कपड़े बेतरतीब, जिस्म दुखता हुआ और आंखें सूजी हुई। कमरे में खामोशी थी मगर अंदर चीखें गूंज रही थी। वो उठी, वॉशरूम गई, आईने में खुद को देखा, हाथ से चेहरा छुआ, फिर पानी का छपाका मारा, मगर चेहरे से वो दाग न गया जो अंदर लगा था। अगले दिन खामोशी से गुजर गया, मगर उस रात बंगले में रोशनियों की बहार थी। लॉन में म्यूजिक बज रहा था, रंग बिरंगी रोशनियों के बीच पार्टी का माहौल था। ज़िया के दोस्त, जिनमें मेल फीमेल सब शामिल थे, कहके लगा रहे थे, ड्रिंक्स चल रही थी और जिंदगी के हर रंग का मुजाहरा हो रहा था। सर्वेंट क्वार्टर के कमरे में बैठकर निशा ने दरवाजे के झरोके से सब देखा। वो जानती थी ये सब ज़िया के लिए मामूल की बात है। उसके लिए इज्जत, एहसास, रिश्ता, सब लफ्ज़ बेकार हैं। उसे अगर कुछ अजीज था तो सिर्फ अपनी अना। सुबह करीब थी जब पार्टी ख़त्म होने लगी। मेहमानों के लिए कमरों में आराम का इंतज़ाम किया गया। गार्ड्स ने रोशनी कम कर दी और सब सोना शुरू हो गए। फजर के वक्त एक शख्स बंगले के कमरे से निकला, ट्रैक सूट में, हाथ में बोतल, आंखों में थकन और चेहरे पर शरारत। ये ज़िया का करीबी दोस्त था, ज़ियान। वो टहलता हुआ पिछले हिस्से में आया, दरवाजे पर दस्तक दी। निशा ने दरवाज़ा खोला तो सामने ज़ियान था। ओह, तुम यहाँ अकेली हो? उसने अंदर झांकते हुए पूछा। निशा ने पर्दा दुरुस्त किया। जी, कुछ काम है? हाँ, असल में तुम बहुत खूबसूरत हो, सोचा था सिर्फ एक बार बात करूं और मौका मिला है। निशा ने दरवाज़ा बंद करना चाहा। मेहरबानी, आप वापस जाएं। ज़ियान ने हाथ से दरवाज़ा रोका, अंदर घुस गया। डरो नहीं, तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगा, सिर्फ खुश कर दो। निशा ने गुस्से से कहा, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। इसके बाद उसके मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारा। ज़ियान का रंग बदल गया। उसने बाजू पकड़कर निशा को घसीटना शुरू किया। 2 टके की नौकरानी, मेरे साथ बदतमीजी? निशा चीखने लगी, छोड़ो मुझे, मदद करो कोई। चीखों की आवाज़ सुनकर 2 गार्ड्स दौड़े, दरवाज़ा खोलकर अंदर आए। सर छोड़ें इसे, ये बीबी जी हैं। ज़ियान हंसा। कौन?
کون بیوی جی؟ نوکرانی ہے؟ نہیں سر، یہ صاحب کی بیوی ہے۔ اوہ! زیان نے چونک کر نشا کی طرف دیکھا، پھر طنز سے ہنسا۔ بیوی؟ سرونٹ کوارٹر میں؟ ایک گارڈ فوراً ضیاء کو بلانے دوڑا۔ کچھ دیر بعد ضیاء خود آیا، کمرے میں داخل ہوا۔ سامنے زیان جو نشا کو ہاتھ سے دبوچے کھڑا تھا۔ ضیاء کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ ہاتھ ہٹاؤ، زیان نے بے نیازی سے کہا۔ یار تمہاری بیوی ہے تو یوں کیوں رکھا ہے؟ ضیاء نے جواب دیے بغیر زیان کے منہ پر گھونسا مارا، پھر لات مکوں تھپڑوں کی بارش شروع کر دی۔ زیان چیختا رہا، باقی دوست بھی آ گئے۔ بڑی مشکل سے ضیاء کو روکا۔ پاگل ہو گئے، ایک نوکرانی کی خاطر دوست پر ہاتھ اٹھا دیا؟ ایک دوست چلایا۔ ضیاء نے غصے سے چیختے ہوئے کہا، نوکرانی نہیں میری بیوی ہے۔ سناٹا چھا گیا، سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ پھر کسی نے کہا، بیوی کو سرونٹ کوارٹر میں رکھتے ہو یہ عزت ہے؟ دوسرا بولا، ہم تو سمجھتے تھے تم کچھ اور، لیکن تم تو اندر سے بھی ٹوٹے ہوئے۔ وہ سب ناراض ہو کر بنگلہ چھوڑنے لگے۔ ضیاء نے زیان کو آخری دھکا دے کر باہر نکالا اور دروازہ بند کر دیا۔ وہ کچھ دیر دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑا رہا، پھر آہستہ سے نشا کی طرف مڑا جو ایک کونے میں سمٹی ہوئی کھڑی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ اس نے پوچھا۔ نشا نے خاموشی سے سر ہلایا۔ چلو میرے ساتھ آ جاؤ، اب تمہیں یہاں نہیں رہنا۔ نشا نے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں جانا، مذاق نہیں کر رہا، سنجیدہ ہوں۔ میں نے سب کچھ دیکھا، سب کچھ سنا، تمہیں یہاں رہنے کی ضرورت نہیں، مجھے اب تمہاری آسائشوں والے جہنم میں نہیں جانا۔ ضیاء نے کچھ کہنا چاہا مگر لفظ نہیں ملے۔ اس نے دروازہ کھولا، بغیر کچھ کہے باہر چلا گیا۔ نشا نے دروازہ بند کیا اور چٹخنی لگا دی۔ وہ اس لمحے کو روکنا چاہتی تھی تاکہ پھر کوئی نہ آ سکے، نہ زبردستی، نہ رحم، نہ افسوس۔ اس رات ضیاء نے پہلی بار خود کو خالی محسوس کیا۔ سب کی روشنی چھن چھن کر سرونٹ کوارٹر کی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی۔ نشا نے مسلح پر بیٹھی تھی، ہاتھ دعا کے لیے اٹھے۔ اس کے سامنے نہ کوئی دنیاوی خواب تھا، نہ آسائش کی طلب، بس دل میں ایک نئی التجا تھی کہ سکون۔ گزشتہ راتوں کے واقعات نے نشا کے اندر کچھ توڑ دیا تھا اور کچھ نیا جنم لے چکا تھا۔ اب وہ ہر صبح نماز کے بعد قرآن کھولتی، ترجمے کے ساتھ پڑھتی اور دیر تک سوچتی رہتی، یا اللہ میں اب کچھ نہیں مانگتی سوائے اس کے کہ تو مجھے خود سے جوڑ لے۔ اس کی دعاؤں میں پہلی بار دنیا نہیں، صرف رب تھا۔ 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ ضیاء نے دوبارہ اسے اوپر آنے کی پیشکش نہیں کی تھی، نہ ہی وہ خود آیا۔ گھر میں سب کچھ معمول پر تھا، مگر ضیاء کی طرف سے خاموشی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ ایک دن جب نشا جھاڑو دے کر بیٹھی تو اچانک اسے چکر آیا۔ وہ دیوار کا سہارا لے کر بیٹھ گئی، سانسیں تیز ہو گئیں، چہرے پر پیلاہٹ چھا گئی۔ دوپہر کو خانسامہ سبزی دینے آیا تو نشا بے ہوش پڑی تھی۔ اس نے فوراً نوکرانیوں کو بلایا، سب ہڑبڑا گئے۔ ضیاء کو اطلاع دی گئی، وہ ہڑبڑا کر آیا، دروازہ کھولتے ہی اندر لپکا۔ یہ کیا ہوا؟ ڈاکٹر کو فوراً بلاؤ، وہ چیخا۔ ڈاکٹر آیا، معائنہ کیا، پھر ضیاء کو باہر بلایا۔ مبارک ہو، آپ کی بیوی حاملہ ہے۔ 3 مہینے ہو چکے، لیکن خوراک اور دیکھ بھال نہ ہونے کے سبب کافی کمزور ہے۔ ضیاء نے حیرت اور خاموشی سے ڈاکٹر کی بات سنی۔ وہ کچھ دیر چپ کھڑا رہا، جیسے سمجھ نہ پا رہا ہو کہ خوشی ہے یا شرمندگی۔ نشا ہوش میں آئی تو ضیاء اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ یہ کب پتہ چلا؟ اس نے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ نشا نے نظریں چرائیں۔ 2 ہفتے پہلے۔ مجھے کیوں نہیں بتایا؟ کیونکہ تم سننا نہیں چاہتے تھے اور میں اب کہنا نہیں چاہتی۔ ضیاء کچھ کہنے ہی والا تھا کہ خود ہی چپ ہو گیا۔ کچھ لمحے بعد اٹھا اور خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اگلے دن سے سرونٹ کوارٹر میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ نیا بیڈ آیا، اے سی لگایا گیا، الماری بدل گئی، پنکھے کا کنڈا ٹھیک کیا گیا اور ملازمہ روز کھانے کے ساتھ جوس، پھل اور دودھ دینے لگی۔ ضیاء دوبارہ نہیں آیا، مگر اس کی ہدایت ہر دن کمرے میں پہنچتی رہی۔ ایک دن نشا نے ملازمہ سے پوچھا، یہ سب ضیاء نے کہا ہے؟ جی بیوی جی، صاحب نے منع کیا ہے کوئی چیز کم نہ ہو۔ کچھ دن بعد ضیاء خود آیا، دروازے پر کھڑا رہا، پھر اندر آ کر سامنے بیٹھ گیا۔ کیا تمہیں کچھ اور چاہیے؟ نشا نے کہا، اب مجھے کسی چیز کی کمی نہیں۔ کیا تم خوش ہو؟ یہ سوال اب بے معنی ہو چکا ہے۔ دل مطمئن ہے اور یہی کافی ہے۔ ضیاء نے سر ہلایا۔ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی ہوا وہ غصے میں ہوا۔ میں جانتی ہوں، نشا نے مختصر جواب دیا، اور تم ماں بننے والی ہو، اس لیے تمہیں ہر آرام ملے گا۔ پر ضیاء، جو چیز دل کو سکون نہ دے وہ آرام نہیں کہلاتی۔ اس دن کے بعد سے ضیاء نے نشا کو روز نہیں بلایا، مگر کبھی کبھار آتا، بیٹھتا اور خاموشی سے چلا جاتا۔ اس کا رویہ اب مکمل سرد نہ تھا، مگر وہ گمسم رہنے لگا تھا۔ نشا کا وقت اب تسبیح، قرآن اور ذکر میں گزرتا۔ وہ ہر دن ایک نئی آیت پڑھتی اور اپنے دل پر اس کا اثر محسوس کرتی۔ وہ جان چکی تھی کہ سچائی، سکون اور عزت نفس کسی دکھاوے یا تعلق سے نہیں، صرف خودی اور رب کے تعلق سے جڑی ہے۔
निशा, अगर तुम चाहो तो ऊपर वाले हिस्से में मुंतकिल हो सकती हो। एक दिन ज़िया ने कहा, नहीं, मुझे यही ठीक लगता है। यहाँ मैं अपने रब के करीब हूँ, वहाँ सिर्फ दुनिया है। ज़िया खामोश हो गया। वो जानता था वो निशा अब नहीं रही जिसने कभी दुनिया की चाह में सब कुछ कुर्बान कर दिया था। अब वो औरत थी जो दुनिया को भूल भुलैयों से निकल चुकी थी। आसाइशें आस पास थी, नर्म बेड, ठंडा कमरा, अच्छा खाना और हर चीज़ जिसकी ख्वाहिश की जा सकती है। मगर निशा के चेहरे पर अब किसी शय की खुशी नहीं थी, न ही किसी शय की तलब। जच्चिकी के दिन करीब आ चुके थे। बंगले के अक़बी हिस्से में बने सर्वेंट क्वार्टर को एक आर्जी मैटरनिटी रूम में बदल दिया गया। नर्स आया और एक नया बेड लगाया गया। ज़िया रोज़ डॉक्टर से रिपोर्ट लेता, लेकिन निशा से बराह रास्त ज़्यादा बात नहीं करता। फिर एक रात दर्द की शिद्दत से निशा को अस्पताल ले जाना पड़ा। सुबह 7 बजे नर्स ने ज़िया को खबर दी, मुबारक हो, बेटा हुआ है। ज़िया बेख्तियार अस्पताल के कमरे की तरफ भागा। अंदर दाखिल हुआ, देखा कि नर्स बच्चे को कपड़े में लपेट रही है। बच्चे की आंखें बंद थीं और चेहरे पर सुकून। ये मेरा बेटा है? ज़िया ने बेयकीनी से पूछा। जी सर, बहुत सेहतमंद है। ज़िया ने पहली बार मुकम्मल खुशी महसूस की। वो बच्चा गोद में लेकर निशा की तरफ मुड़ा। निशा खामोशी से लेटी थी, आंखें छत की तरफ, चेहरा सपाट। देखो निशा, हमारा बेटा। निशा ने आस्ते से पलट कर देखा, बच्चे को चंदमे और फिर नजरें फेरी। तुम खुश नहीं हो? ज़िया ने पूछा। ये बच्चा मेरा सब कुछ है, मगर इस घर में मेरी कोई जगह नहीं। ज़िया कुछ पल खामोश रहा, फिर कहा, अब तो सब कुछ बदल गया। अब हमें एक नया आगाज़ करना चाहिए। निशा ने सीधा होकर कहा, ज़िया, मैं चाहती हूँ तुम अपने बेटे के साथ खुश रहो, मगर मुझे आज़ाद कर दो। क्या? हाँ, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। मेरे लिए ये रिश्ता एक कैद बन चुका है। ये तुम क्या कह रही हो? हमारा बच्चा अभी तो पैदा हुआ है और तुम। मैं रिश्ता निभाने आई थी, लेकिन ये रिश्ता तो पहले दिन से ही एक जंजीर था। मैं अब अपने लिए सांस लेना चाहती हूँ। मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। ज़िया का लहजा सख्त हो गया। तो फिर एक बार फिर ज़बरदस्ती करोगे? एक बार फिर मुझे कैद में रखोगे? ज़िया खामोश हो गया। उसने बच्चा वापस नर्स को दिया और कमरे से निकल गया। निशा को अस्पताल से वापस क्वार्टर नहीं ले जाया गया, बल्कि मेन हाउस के एक नए कमरे में मुंतकिल कर दिया गया। हर चीज़ मौजूद थी, आराम, सहूलत, सिक्योरिटी, मगर दरवाजे पर पहरा भी था। 2 महीने गुजर गए। निशा बच्चे की देखभाल खुद करती थी। मुलाजमाएं सिर्फ उसके कहने पर अंदर आ जाती थी। ज़िया कभी कभार आकर बच्चे को गोद में लेता और खामोशी से चला जाता। एक रात जब घर में सब सो रहे थे, निशा ने बैग तैयार किया। बच्चे की छोटी सी चादर, दूध की बोतल और चंद ज़रूरी कागजात रखे। कमरा निचले पोर्शन पर था। उसने कमरे की खिड़की से बाहर छलांग लगाई और पीछे का दरवाज़ा खोलकर चुपचाप बंगले से निकल गई। सड़क पर निकलकर वो रिक्शे में बैठी। शहर के दूसरे कोने में एक औरत के पास पहुंची जो पिछले हफ्ते अस्पताल में एक नर्स की हैसियत से मिली थी। मैं कहीं रहना चाहती हूँ चंद दिन के लिए। नर्स ने सच जाने बगैर जगह दे दी। अगले दिन निशा वहाँ से भी निकल गई। शनाख्ती कागजात तब्दील करवाया और अपना और बच्चे का नाम मुख्तलिफ रखा। कुछ ही अरसे में वो एक मदरसे से वाबस्ता हो गई, जहाँ वो दीनी तालीम लेने लगी और फिर वहीं पढ़ाने भी लगी। उसने अपने वालिदैन की खबर रखना या वापस जाने का ख्याल जहन से निकाल दिया। वो अब इस ज़िंदगी को खुदा हाफिज कह चुकी थी। 6 साल बीत गए। मदरसे की मुंतज़िमा बन चुकी थी। बुर्का, हिजाब और कुरान की तिलावत उसकी ज़िंदगी का हिस्सा था। बेटा, जिसका नाम उसने अब उमर रखा था, मदरसे के साथ मुंसलिक स्कूल में दाखिल हो चुका था। वो ज़हीन, साफ गो और अपने हम उम्र बच्चों में मुख्तलिफ था। उधर ज़िया ने हर जगह निशा को तलाश किया, पुलिस से, एजेंसियों से, सोशल मीडिया पर, लेकिन कोई सुराग न मिला। कहाँ जा सकती है? बच्चा भी साथ है, तन्हा औरत। 6 साल हो गए, कुछ तो निशान होता। वो अक्सर अपने गार्ड से कहता। बंगले में कोई और औरत ना आई। ज़िया अब तन्हा रहने लगा। दोस्त अहबाब भी राब्ते ख़त्म कर चुके। सबका कहना था जिसने अपनी बीवी को नौकरानी बनाकर रखा उससे क्या ताल्लुक़ रखें। अक्सर रातों को वो अपने बेटे की तस्वीर देखता, वो तस्वीर जो पैदाइश के वक्त अस्पताल में ली गई थी। एक दिन सुबह के वक्त उसकी मुलाजमा और बोली, साहब, मेरी बेटी को एक मदरसे में दाखिल करवाने गई थी। वहाँ मुंतज़िमा का नाम निशा था। हुलिया कुछ बदला हुआ था, मगर आंखें और अंदाज मुझे लगा वही थी। ज़िया चौंक गया। मदरसा कहाँ है? फलक नगर पर, ख़वातीन का मदरसा, आप वैसे नहीं जा सकते। ज़िया ने फ़ौरन मंसूबा बनाया। मुलाजमा के ज़रिए बहाने से निशा को मदरसे से बाहर बुलवाने का बंदोबस्त किया। कुछ दिन बाद मदरसे से बाहर एक बुर्का पोश औरत निकली। ज़िया अपनी गाड़ी में बैठा था। जैसे ही वो नज़दीक आई, ज़िया ने शीशा नीचे किया। निशा। वो लम्हे भर को रुकी। आंखों में पहचान की चमक उभरी, मगर चेहरा सख्त रहा।
आप यहाँ क्यों आए हैं? तुम्हें और उमर को वापस लेने। हमें सुकून मिल चुका, अब हमें कुछ नहीं चाहिए, लेकिन मुझे तुम दोनों की ज़रूरत है। निशा ने एक निगाह डाली, फिर कहा, अगर चाहत होती तो कैद ना होती। ये जुमला ज़िया को अंदर तक चीर गया। वो खामोश हो गया और निशा वापस मदरसे के अंदर चली गई। मगर दरवाज़ा मुकम्मल बंद नहीं हुआ। ज़िया के लिए अब भी एक रास्ता बाकी था, तौबा का, माफ़ी का। मदरसे में उस दिन सादगी से दर्स जारी था। निशा बच्चों को सूरह मरियम पढ़ा रही थी। तर्जुमा मुकम्मल होने पर एक बच्ची ने सवाल किया, उस्ताद जी, क्या माँ बनना तकलीफ दे होता है? निशा ने लम्हे भर को खामोशी इख्तियार की, फिर मुस्कुरा कर कहा, तकलीफ होती है, लेकिन माँ का दिल हर तकलीफ भूल जाता है जब उसके हाथ में उसकी औलाद आती है। उसी लम्हे किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। इस्तकबालिया पर मौजूद खादमा आई और आहिस्तगी से बोली, आपसे हाजी साहब के मेहमान मिलने आए। निशा ने बुर्का पहना मेहमान खाने की तरफ बढ़ गई। वो मेहमान कोई और नहीं, ज़िया था। दरमियानी उम्र का हाजी साहब इस वक्त उनके साथ मौजूद थे। सफ़ेद रेश, सादा लिबास और आंखों में संजीदगी। ज़िया ने एहतराम से उनके सामने बैठकर सब कुछ बता दिया, अपनी गलती, अपनी तौबा और बेटे की याद। हाजी साहब ने निशा को देखकर कहा, बेटी, ये तुम्हारा माजी है और वो बच्चा तुम्हारा हाल। क्या हाल से मुंह मोड़ना सही है? निशा खामोश रही। ज़िया ने आगे बढ़कर कहा, अगर तुम मुझे माफ़ ना करो तो कोई शिकायत नहीं, बस एक बार उमर को गले लगा लूँ। वो कहाँ है? निशा की आवाज़ कांप गई। गाड़ी में है, ज़िया ने इशारा किया। हाजी साहब ने खादमा को भेजा और चंद लम्हों बाद 6 साला उमर अंदर दाखिल हुआ। मासूम चेहरा, हाथ में कुरान पाक, मदरसे के लिबास में। निशा ने एक नज़र देखा, फिर खुद पर काबू न रख सकी। उमर दौड़ कर उससे लिपट गया। अम्मी, मैं जान गया था कि आप ही हो, बस बाबा ने कहा था सब्र करो। निशा घुटनों पर बैठकर बेटे को गले लगाते रो रही थी। ज़िया ने आहिस्ता से कहा, मैंने तुम्हें चंद महीना कैद में रखा, लेकिन तुमने मुझे 6 साल की सज़ा दी। अब हिसाब बराबर है। निशा ने उमर की पेशानी चूमी, फिर सर उठाकर कहा, अब मेरे दिल में बदले की कोई जगह नहीं। हाजी साहब ने नरमी से कहा, बेटी, अगर तुमने अपने शौहर और बेटे को माफ़ कर दिया तो उनके साथ जाओ। तुम जैसे लोग दुनिया को भी बदल सकते हैं। कई लम्हे सोचने के बाद निशा ने सर हिलाया। मैं एक शर्त पर वापस जाऊंगी। ज़िया फौरन बोला, तुम्हारी हर शर्त कबूल है। मैं एक मदरसा बनवाना चाहती हूँ जहाँ लड़कियों को कुरान और ज़िंदगी की असल तालीम दी जाए। तुम्हारी ये ख्वाहिश इबादत है और मैं इसे अपनी निजात का रास्ता समझूंगा। चंद दिन बाद वो वापस उस बंगले में आई, मगर इस बार मेहमान के तौर पर नहीं, अपनी मर्जी से। ज़िया ने मदरसे के लिए ज़मीन खरीदी और तामीर का आगाज़ हुआ। निशा खुद उसकी निगरानी करती, डिज़ाइन देकर रंग तक। 1 साल के अंदर मदरसा मुकम्मल हो गया। इफ्तिताह पर शहर की मारूफ शख्सियात ने शिरकत की। मदरसा नूरुल हुदा के नाम से पहचाना जाने लगा। उमर स्कूल जाता, शाम को मदरसे में कुरान सीखता, रात को वालिदैन के साथ खाना खाता। घर का माहौल बिल्कुल बदल चुका था। ज़िया ने कारोबार से वक्त निकाल कर दीन की तरफ तवज्जो दी। दोनों मियाँ बीवी फजर की नमाज बाजमात अदा करते और शब में जिक्र करते। एक दिन निशा ने ज़िया को चुप पाया तो पूछा, क्या सोच रहे हो? बस एक ख्वाहिश, तुम, मैं, उमर हज पर जाएं। निशा की आंखों में चमक उतर आई। ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। हज की तैयारी शुरू हुई। उमर के लिए छोटा एहराम, ज़िया और निशा के लिए आसान लिबास। हज की सआदत हासिल हुई और खाना काबा के सामने खड़े होकर ज़िया ने पहली बार खुले दिल से दुआ मांगी, या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दे। हज से वापसी के चंद हफ्ते बाद निशा ने ज़िया को बताया, मुझे लगता है हम एक और मेहमान के मुंतज़िर हैं। डॉक्टर ने तस्दीक की, वो दोबारा माँ बनने वाली थी। 9 महीने बाद एक प्यारी सी बेटी पैदा हुई। उमर उसे नूर कहकर बुलाता, क्योंकि उसकी माँ का मदरसा इसी नाम से था। अब वो बंगला जो कभी कैद खाना था, सुकून का मस्कन बन चुका था। उसमें आज़ान की आवाज़ें थीं, हंसी, मोहब्बत और दुआ थी। जिंदगी एक चक्कर है और निशा इस चक्कर का मरकज़ बन गई थी। दुख से सब्र, कैद से आज़ादी और नफ़रत से मोहब्बत तक।